हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त और खौफनाक सा किस्सा शेयर कर रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। हमारी क्लास में एक नया लड़का आया था जिसका नाम कबीर था। कबीर के लिए कुछ दिन तो स्कूल का माहौल अजनबी रहा, फिर वो रफ्ता रफ्ता शनासा सा हो गया। वो क्लासरूम में मेरे साथ ही बैठता था, लिहाजा मेरी उसकी अच्छी दोस्ती हो गई। एक दिन वो कुछ उदास सा नज़र आ रहा था। मैंने उससे सबब पूछा, लेकिन उसने बात को टालना चाहा। आखिर मेरे मुसलसल इसरार पर उसे हथियार डालने ही पड़े। फिर जो कहानी उसने सुनाई कुछ यूँ थी। मेरे एक भाई का नाम अदील था। वो मुझसे 5 साल बड़े, वो भी मैट्रिक करने इसी स्कूल में आए थे। हमारे गांव को स्कूल से 2 रास्ते जाते हैं। एक रास्ता साफ़ सुथरा है और उससे गुज़रते हुए पास छोटे किसानों के घर नज़र आते हैं, लेकिन वो रास्ता खासा तवील है। जबकि दूसरा रास्ता कदरे छोटा है, लेकिन पुराने दरख्तों झाड़ियों से गुज़रकर हमारे गांव पहुंचता है। उस रास्ते से बहुत कम लोग सफ़र करते हैं, क्योंकि उसके मुतालिक बहुत सी पुरस्रार कहानियाँ मशहूर हैं। अदील भाई उसी रास्ते से स्कूल आया जाया करते थे, मगर कभी भी उनको वहशत महसूस नहीं हुई थी। अम्मी उन्हें समझा समझा कर थक चुकी थीं कि उस रास्ते से न आया जाया करो, मगर अदील भाई मानने वाले नहीं थे। उस रास्ते के बारे में मशहूर था, वहाँ जन्नात का कबीला आबाद है। कभी किसी शख्स को वहाँ एक दुल्हन ज़ेवरात से लद्दी बंधी दिखाई देती, कभी सफ़ेद लिबास में मलबूस लोगों का एक काफ़िला गुज़रता नज़र आता, और कभी लोगों का मजमा जो एक सरदार के सामने बैठा दिखाई देता। इस तरह की नाकाबिले यकीन कहानियाँ लोग इस रास्ते के बारे में सुनाया करते थे। अदील भाई हमेशा इस शॉर्टकट रास्ते को मुंतखब करते। माँ के अलावा अब्बू, मैं और मेरी छोटी बहन इनको समझाते, मगर उन पर कोई असर ना होता। एक दिन अदील भाई आए तो कुछ गुमसुम से थे। उन्होंने खाना भी नहीं खाया। माँ के पूछने पर उन्होंने कहा, मुझे आज कुछ ज़्यादा ही थकन महसूस हो रही है, बराए मेहरबानी मुझे कुछ आराम करने दें। जब अदील भाई शाम को नींद से बेदार हो गए तो बुखार की शिद्दत से जल रहे थे। माँ इसलिए ज़्यादा परेशान थी कि उनको मालूम था कि अदील का गुज़रना खौफनाक और पुरअसरार रास्ते से होता है। अदील भाई इसी तरह एक हफ्ते तक बीमार रहे। वालिद साहब उन्हें शहर इलाज के लिए भी लाए और माँ के कहने पर ही उन्हें एक बुज़ुर्ग के पास भी लेकर गए। बुज़ुर्ग ने उन पर दम किया और उन्हें मुस्तकिल 1 महीने तक दम के लिए आने को कहा। रफ्ता रफ्ता उनकी हालत बेहतर होती चली गई और वो स्कूल जाने के काबिल हो गए। स्कूल जाके पता चला कि 2 दिन के बाद सालाना इम्तिहान थे और भाई की कुछ तैयारी नहीं थी, लेकिन इस बात पर वो परेशान नहीं थे। और एक बात ये कि सबके लाख मना करने के बावजूद उन्होंने इस पुरअसरार रास्ते से गुज़रना नहीं छोड़ा था। और जब उनका रिज़ल्ट आया तो सब लोग हैरान थे कि बग़ैर तैयारी के वो इतने अच्छे नंबरों से कैसे कामयाब हो गए। ये राज तो उस वक्त खुला जब अदील भाई एक खूबसूरत सी लड़की को घर लाए। इत्तेफाक से उस रोज़ अब्बा घर नहीं थे। वो ऐसी बातों को सख्त नापसंद करते थे, लेकिन माँ तो माँ होती है। उन्होंने इस लड़की को मोहब्बत से बिठाया और उसकी तवाज़ो की। कुछ देर घर में गुजारने के बाद भाई इस लड़की को इसके घर छोड़ने चले गए। वापस आकर जब माँ ने इस लड़की के मुतालिक पूछा तो भाई ने बताया कि जिस रोज़ उनकी तबीयत ख़राब हुई वो वापस आ रहे थे, तब स्कूल के कुछ शरीर लड़के उनके पीछे आ गए। ये वो लड़के थे जो अदील भाई से कीना रखते थे, क्योंकि अदील भाई पढ़ाई में अच्छे थे। तमाम टीचर्स उनकी तारीफ़ किया करते थे, जो इन लड़कों को बुरी लगती थी। वो लड़के जब अदील के पीछे इस जंगल में पहुँचे तो उन्होंने अदील भाई से झगड़ा शुरू कर दिया और उन्हें मारने की कोशिश की। ऐन इसी वक्त न जाने कहाँ से इन लड़कों पर पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। वो लड़के डर कर भाग खड़े हुए। अदील भाई को भी खौफ महसूस हुआ और इसी दहशत में उनकी तबीयत ख़राब हो गई। जब तबीयत संभली और उन्होंने दोबारा स्कूल जाना शुरू किया तो एक बार फिर उनके दिल ने उसी रास्ते से गुज़रने की ख्वाहिश की और वो ना चाहते हुए भी इस रास्ते पे आ निकले।
ابھی وہ اس راستے کے درمیان میں ہی پہنچے تھے کہ پیچھے سے کسی نے انہیں آواز دی کہ میں نے تمہارا انتظار 1 مہینے تک کیا ہے، میں روز تمہارے لیے یہاں پر کھڑی رہتی ہوں۔ جب اس طرح کے جملے عدیل کے کانوں سے ٹکرائے تو ان کی جیسے جان ہی نکل گئی۔ جب انہوں نے پیچھے دیکھا تو ایک ہم عمر خوبصورت سی لڑکی کو پایا جو ایک درخت کی شاخ سے لٹکے جھولے میں جھول رہی تھی۔ بولو، اتنے دن کہاں تھے تم؟ مگر عدیل میں کچھ بولنے کی ہمت کہاں تھی۔ خوف سے ان کا دل دھک دھک کر رہا تھا اور پیشانی پسینے سے چمکتی دکھائی دے رہی تھی۔ کون ہو تم؟ عدیل نے سوال کیا۔ ڈرو نہیں، میں وہی ہوں جس نے تمہیں ان شریر لڑکوں سے بچایا تھا۔ میں نے اس وقت بھی تمہیں بہت آوازیں دی تھیں مگر تم بھی شاید ڈر کے بھاگ گئے تھے۔ مجھے دیکھو، کیا میں ڈرنے والی چیز ہوں؟ تب عدیل نے تھوڑی ہمت کر کے اس کا بغور جائزہ لیا۔ وہ واقعی ایک خوبصورت لڑکی تھی جو چہرے پر معصومیت سجائے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ عدیل کا خوف کچھ کم ہوا تو اس نے اس سے پوچھا، تم رہتی کہاں ہو؟ کیا اس خوفناک جنگل میں؟ یہ سن کر وہ لڑکی بے تحاشا ہنسنا شروع ہو گئی۔ خوفناک جنگل؟ تم سے کس نے یہ بات کہی؟ ارے یہاں میرا گھر ہے جہاں میں اپنے بابا کے ساتھ رہتی ہوں۔ چلو میں تمہیں اپنا گھر بھی دکھاتی ہوں۔ عدیل کے کچھ اور بولنے سے پہلے ہی لڑکی نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ ابھی وہ 2 قدم ہی چلے ہوں گے کہ عدیل کو دائیں بائیں مکانات کی قطاریں نظر آنے لگیں۔ ادھر ادھر لوگ بھی کام کرتے نظر آ رہے تھے۔ کچھ لوگ گھر کی جانب جا رہے تھے اور کہیں کچھ بچے بھی کھیلتے نظر آ رہے تھے۔ عدیل بھائی کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون سی جگہ ہے۔ وہ روز یہاں سے گزرتے تھے مگر آج تک یہ لوگ اسے کیوں نظر نہیں آئے۔ آخر کار عدیل نے لرزتی آواز کے ساتھ اس لڑکی کے سامنے سوال کیا، یہ کون لوگ ہیں؟ پہلے تو یہ بستی مجھے نظر نہیں آئی۔ لڑکی یہ بات سن کر پھر ہنسنے لگی اور کہنے لگی، یہ لوگ جنات ہیں اور میرا تعلق بھی قوم اجنا سے ہے۔ تم مجھے اچھے لگے ہو اور میں چاہتی ہوں کہ تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو۔ عدیل بھائی یہ سن کر خوف زدہ ہو گئے۔ لڑکی نے ان کے چہرے کے تاثرات بدلے دیکھے تو کہنے لگی، تم ڈرو نہیں، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ تب انہوں نے کہا، مجھے بہت دیر ہو گئی ہے، آج مجھے جانے دو، گھر والے پریشان ہو رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، آج تم جاؤ لیکن کل تم ضرور آنا اور شام کے وقت آنا، میں تمہیں اپنے بابا سے ملواؤں گی۔ لڑکی کی اجازت ملنے پر عدیل نے جلدی سے گھر کی راہ لی اور راستے بھر اس جن زادی کے بارے میں سوچتا رہا۔ دوسرے دن عدیل بھائی پر عجیب سی کیفیت طاری تھی۔ وہ کچھ کھوئے کھوئے گم سے تھے۔ انہیں بار بار اس جن زادی کا خیال آتا رہا اور دل اپنے اس جن زادی سے ملنے کے لیے مجبور کرتا رہا۔ اس طرح پریشان حالی میں شام ہو گئی۔ ماں کی نظر سے بچ کر وہ گھر سے نکلے اور اس پر اسرار راستے یعنی پر اسرار بستی کی جانب چل پڑے اور وہاں پہنچ کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ انتظار پھیل رہا تھا لیکن اب اسے ذرا خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اچانک جھاڑیوں سے وہی جن زادی نمودار ہو گئی۔ جن زادی نے ان کے قریب پہنچ کر ان کا ہاتھ پکڑا اور انہیں اپنے گھر لے گئی۔ وہاں اس نے اپنے گھر والوں سے انہیں ملوایا اور اس کی خاطر تواضع کی اور انہیں واپس وہاں چھوڑ آئی۔ عدیل بھائی گھر واپس آئے تو گھر والے بہت پریشان تھے۔ ماں نے تو رو رو کر برا حال کر لیا تھا۔ سب کے بہت پوچھنے پر انہوں نے یہ سارا واقعہ سنا دیا۔ تمام لوگ ہکا بکا ان کی بات سنتے رہے۔ ماں تو یہ ماجرا سن کر بے ہوش ہی ہو گئیں۔ عدیل بھائی نے والدین کو کہا کہ وہ کل شام پھر وہاں جائیں گے اور جن زادی کو اپنے ساتھ لے کر آئیں گے اور لوگوں سے ملوائیں گے۔ اماں اور ابا یہ سن کر پریشان تھے۔ آخر انہیں گاؤں کے ایک مولوی کا خیال آیا جو جھاڑ پھونک اور جن اتارنے کے ماہر سمجھے جاتے تھے۔ انہوں نے ان سے مدد لینے کا سوچا اور مطمئن ہو کر سو گئے۔ اگلی صبح جب وہ بیدار ہوئے تو عدیل بھائی کمرے میں نہیں تھے۔ انہیں ہم نے بہت ڈھونڈا، بہت تلاش کیا لیکن ان کا کوئی سراغ نہ ملا۔ لوگ کہتے ہیں کہ انہیں وہی جنات اٹھا کر لے گئے۔ شاید انہیں میرے ماں باپ کے ارادوں کا علم ہو گیا تھا۔
لوگ بتاتے ہیں کہ جب کبھی وہ جنگل سے گزرتے ہیں تو انہیں عدیل بھائی نظر آتے ہیں۔ جب انہوں نے آواز دی تو وہ غائب ہو گئے۔ آج بھی ماں عدیل بھائی کو یاد کر کے روتی ہیں، کیونکہ میں بھی اسی اسکول میں ہوں جس میں عدیل پڑھتا تھا۔ وہ روز مجھے تاکید کر کے بھیجتی ہیں کہ اس راستے سے نہ جانا۔ میں روز اپنی ماں کو روتا چھوڑ کر آتا ہوں، لیکن افسوس کہ میں ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ اس دوران کلاس میں ٹیچر آ گئے اور ہم پڑھائی میں مشغول ہو گئے۔ مجھے آج بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ سب کہانی من گھڑت تھی یا واقعی کبیر کے بھائی کو جن لے گئے تھے۔ فرینڈز، آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں بتانا ہرگز مت بھولیے گا۔ سو فرینڈز، یہ تھا آج کا بہت ہی زبردست سا قصہ۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو اگر آپ کو میری سٹوریز پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ تو اب ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم ایک نئی ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ بائے بائے۔